And now, the Nanna professor, Hamad Safi, the youngest teacher, freelancer, TV anchor, writer, having a vision to see one strong Pakistan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Tool na pehla the social media strategy summit ko hot ढेर ज़्यादा शुक्रिया था को मैं चाहिए उसे दोनों fascinating और दोनों ज़बरदस्त gathering की ज़ेन white कमा और माली यो chance रखो चीज़ ख़पल चिकम ideas दी ज़मात चीज़ सोचते हैं कैसे share कम तासु सरे. I have divided my topic into three parts, and at the first part I would love to talk about social media and its uses, and at the second part I would like to talk about Iqbal, and at the third part I would like to talk about my mother Pakistan. सबसे पहले जो टॉपिक मुझे सेंड किया गया था सोशल मीडिया के हवाले से किसकी यूजेस क्या हैं, नेगेटिव यूजेस क्या है, इसके पॉजिटिव यूजेस क्या है. सबसे पहले आप लोग ये जानो कि इट इज 2018, इट्स 21st century and century of change and the century of technology. ये टेक्नोलॉजी का इंटरनेट को सोशल मीडिया का दौर है. टेक्नोलॉजी के पॉजिटिव यूजेस क्या हैं? सबसे पहले टेक्नोलॉजी जो है उन्होंने वो सारी इस टेक्नोलॉजी ने सारी दूरियों को खत्म किया है और सारी चीजें अपने आपके घर पे लाकर रख दिया है. घर पे कैसे लाकर रख दी सारी चीजें? अगर आप देखें पहले हम जाते थे शॉपिंग करने बाहर बाजार में मार्केट्स में जाते थे, लेकिन अब चीजें इतनी आसान हो गई कि घर बैठे Amazon.com, Alibaba.com पे जाएं, आसानी से शॉपिंग करें, 2 दिन में 20 मिनट पे आपके घर पर पहुंच जाती है. फूड पांडा ऐसी वेबसाइट है कि जिसमें कहीं से भी आप खाना मंगवा सकते हो विदिन 20 मिनट्स. चीजें आसान हो गई है. पॉजिटिव यूजेस, हम पहले ख्वाहिश थी हमारी कि हम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, दुनिया की जितनी भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज है उसे एजुकेशन हासिल करें. 2018 में इंटरनेट पे जाएं, गूगल, यूट्यूब पे उसी यूनिवर्सिटी के बड़े बड़े प्रोफेसर्स के लेक्चर आप पढ़े, वहां पर आप आसानी से उसे देख सकते हो, आसानी से उसे सुन सकते हो और आसानी से जो है मतलब उसे समझ सकते हो. हम जो है सोशल मीडिया के पॉजिटिव यूजेस से बाकायदा खबर नहीं है कि इसके यूजेस क्या है पॉजिटिव, लेकिन नेगेटिव यूजेस में हम इसके बड़े टॉप तक पहुंच गए. रीच, वी हैव रीच टू द टॉप. नेगेटिव यूजेस कैसे? हम एक तस्वीर अपलोड करते हैं और पूरा हफ्ता कमेंट और लाइक को देखते हैं कि कितने कमेंट्स है, कितने लाइक्स. हमारी ज्यादातर ये जो नौजवान नस्ल बैठी है ये ऊपर, इनसे थोड़ा सा मैं खौफ हूं क्योंकि ज्यादातर इनके फ्रेंड्स कौन से, गुलजमीन चोलो वाला, पांचो वाला, रोटो वाला, ज्यादातर इनके दोस्त हैं. और हमारे ज्यादातर फेसबुक की यूज क्या होती है? वीडियोस दो, फनी क्लिप्स दो और पूरा दिन फिर कमेंट्स को देखते रहो, लाइक्स को देखते रहो कि कितने आए. हम फेसबुक का इस्तेमाल कैसे करते हैं? ईद का प्रोग्राम होता है या बारबेक्यू का प्रोग्राम होता है, अंकल के घर पर हम सेल्फी खींचते हैं कि टुडे बारबेक्यू प्रोग्राम एट अंकल्स हाउस, बड़ी फखर से. वहां पर अमेरिका में बेचारा मार्क ज़करबर्ग तंग हो गया हमसे कि हर रोज कल गोखी तस्वीरान, कल गाड़ी तस्वीरान, कल तस्वीरान, कल तस्वीरान. वहां पर वो लोग तंग हो गए. हमारी ज्यादातर, सॉरी, थैंक यू सो मच, हमारी ज्यादातर यूजेस ऐसी होती है. फेसबुक का इस्तेमाल कैसा होता है? आपने किसी चीज की नॉलेज हासिल करनी है, फेसबुक पर जाओ, फेसबुक में सर्च करो, पोस्ट्स आपको मिलते हैं, वीडियोस मिलते हैं, आपको पिक्चर्स मिलते हैं, आपको लोग मिलते हैं. हमारे ज्यादातर फेसबुक के फ्रेंड कौन होते हैं? हम इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट से, लेकिन फ्रेंड है डॉक्टर डिपार्टमेंट का. अगर इंजीनियर डिपार्टमेंट के स्टूडेंट हो तो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के प्रोफेसर को अपने साथ फेसबुक पर ऐड करो. जो सवाल है होमवर्क का, जो होम असाइनमेंट आपको मिलता है, जो सवाल है उससे पूछो, वो जवाब देता है मैसेंजर पर. चीजें आसान हो गई है.
پہلے ہم خط بیچتے تھے, خط لکھ کے پھر اسے دیتے تھے پوسٹ آفس, اور پھر کئی 2 ہفتوں بعد 3 ہفتوں بعد ہمیں جواب ملتا تھا. ابھی جلدی ای میل ٹیکسٹ لکھو یا ای میل لکھو, سینڈ کرو, 2 سیکنڈ کے اندر آپ کا جواب ملتا ہے. چیزیں آسان ہو گئی ہے, لیکن ہمیں جو ہے تربیت نہیں ملی صحیح, کس کی یوزز ہم نے صحیح کیسے کرنا ہے. گوگل یوٹیوب کا استعمال کا بتاؤ, موویز, ڈراماز, کارٹونز, یہ چیزیں ہم دیکھتے ہیں زیادہ تر گوگل اور یوٹیوب پر. لیکن اصل یہ چیز کس لیے بنا ہے؟ دنیا کے علم کے خزانے گوگل اور یوٹیوب میں پڑے ہیں, ہم خبر نہیں ہے کہ اس میں کیا ہے. ہمیں صرف یہ پتا ہے کہ گوگل جو ہے کارٹون کے لیے, موویز کے لیے یوز ہوتا ہے, بس گانوں کے لیے یوز ہوتا ہے. ہم جو ہے لیپ ٹاپ کو, کمپیوٹر کو گانوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. ابھی بھی اگر میں کسی نوجوان کا موبائل اٹھاؤں, گانے اور موویز خامخواہ اس میں پڑے ہوں گے, اور فیس بک میں وہی دوست ہوں گے. سوشل میڈیا کے پازیٹیو ویوز کی طرف آئیں, یہ دیکھیں کہ دنیا جو ہے آگے کیسی بڑھی. دنیا گلوبل ویلیج بن گئی ہے. ابھی میں یہاں پر پوسٹ کرتا ہوں تو امریکہ میں دوسرا بندہ بھی دیکھے گا کہ اس آدمی نے پلانی پوسٹ کرے دیں. ابھی میں یہاں پر پوسٹ دوں یا ٹویٹ دوں تو وہاں پر لوگوں کو پتا چل جاتا ہے کہ اس نے یہ ٹویٹ دی ہے. گلوبل ویلیج بن گئی دنیا, چیزیں آسان ہو گئی. تو آسانیوں کی طرف آئیں, اور اگر یہ کام ہم نے نہیں کیا نا تو آنے والی نسلیں ہم کو گالیاں دیں گی. رہی بات اقبال کی, میرے رول ماڈل کی, جس سے میں نے یہ ساری تربیت حاصل کی ہے, رہی بات ان کی, آپ ان کو پڑھیں, اقبال کو پڑھیں. یہ کیا کہتا ہے؟ اقبال کہتا ہے افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. افراد کی بات, وہ شاہین کی بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کی گنبد پر, تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. وہ خود ہی کی بات کرتا ہے. وہ صداقت, شجاعت اور عدالت, نگاہ بلند کی بات کرتا ہے. سخن دل نواز اور جا پرسوز کی بات کرتا ہے. وہ یہ بات کرتا ہے کہ بگ ڈریمنگ کرو, یہ بات کرتا ہے کہ سخن دل نواز بنو, کہ آپ کے پاس لوگ بیٹھے تو لوگوں کا دل نہیں کرے کہ آپ سے اٹھے, لوگوں کا دل کرے کہ آپ کی باتیں سنتے رہے, کہ آپ نرم دم میں گفتگو ہو اور گرم دم میں جستجو ہو, رزم یا بزم آپ لوگ پاک دل و پاک باز ہو. جو ہلکا یاراں میں ریشم کی طرح نرم ہوتے ہیں, لیکن رزم حق و باطل ہو تو فولاد کی طرح مضبوط ہوتے ہیں. اقبال کے کلام کو پڑھو گے تو شاہین بنو گے, ایسا شاہین بنو گے جو اپنی خودی کبھی نہیں بیچتا. میں جب سپر کٹ پروگرام میں آیا, میرا جو پہلا دن تو جو پہلا لیکچر میرا تھا اقبال کے اوپر تھا, اور اقبال کے اندر میرا پہلا لیکچر یہ تھا کہ بی انکرپٹیبل اینڈ انپرچیزیبل, اور اپنے ملک سے پیار کرو, پاکستان سے پیار کرو. رہی بات پاکستان کی, پاکستان جو ہے یہ صالح علیہ السلام کی اونی ہے. جو اس سے خیانت کرے گا وہ دنیا میں و آخرت میں تباہ و برباد ہو جائے گا. یہ خاص الخاص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگرانی میں بنا ہے یہ ملک. پاکستان اللہ تعالیٰ کی رازوں میں سے ایک راز ہے, اس کے ساتھ کبھی خیانت نہ کرنا. اور کیا پختون, کیا پنجابی, کیا سندھی بلوچی خود کو پکارتے رہتے ہوئے نوجوانوں, میں نے رمضان, قرآن مجید اور پاکستان کو ایک ساتھ اترتے ہوئے دیکھا ہے. ایک آرٹیکل میں نے اپنے پیج پہ اپلوڈ کیا تھا, اور اس آرٹیکل میں نے بات کی تھی کہ میں جہاں جہاں بھی بات ہوں تو سب سے لالی میرے ساتھ ہی رہتی ہے, یہ بھی میرے ساتھ ہی گھومتی رہتی ہے. یاد رکھنا, تم جس فیلڈ میں بھی ہونا تو پاکستان سے خیانت نہیں کرنی. چاہے دودھ والا ہو, دودھ والا آج کل پاکستان سے خیانت کرے. کیوں؟ دودھ میں پاؤڈر ملا کر, دودھ میں جو ہے پانی ملا کر. ہم جو ہے خیانت کی طرف اتارا ہے. ہم جو ہے جھوٹ بولتے ہیں, نقل کرتے ہیں, ایگزام امتحانی حالوں میں ہم خیانت کرتے ہیں. خیانت کیسے کرتے ہیں؟ جو سبزی گاڑی والا بھائی, گاڑی بار اور درولی, ٹماٹری راوڑی کلو 120 روپے خوچتا تک قسم خورچی ہو گئی 900 روپے ماننے میں راوڑی. ہم ایسے لوگ ہیں. ہم اپنی تاریخ بھول گئے, ہم اپنی قرون اولیٰ کی تاریخ بھول گئے, 800 سال کی مسلمانوں کی تاریخ بھول گئے کہ ہماری تاریخ کیا ہے. ہماری تاریخ میں سلطان محمد فاتح, طارق بن زیاد, صلاح الدین ایوبی, نور الدین زنگی جیسے غیرت مند لوگ تھے, خالد بن ولید جیسے غیرت مند لوگ تھے, بہترین سپہ سالار تھے ہمارے پاس. لیکن کیا ہوا؟ انگریز آ گئی, سارا نظام انہوں نے بدل لیا, اور ہم آج بھی انہی کے غلام ہیں. ہم ایجوکیشن حاصل کرتے لیکن صرف اس لیے کہ میں جا کر نوکر بنوں, مجھے نوکری ملے, اس لیے نہیں کہ میں ایک اچھا دماغ بن سکوں, اپنے ملک و قوم کی خدمت کر سکوں, اپنے نوجوان نسل کی خدمت کر سکوں.
हम तालीम हासिल करने नहीं, सिर्फ नौकरी हासिल करने के लिए. हमारी घर में बूढ़ी न्या भी बेटी होती है. अब बूढ़े न्या घर की ना कोर की नास्ती दरमाने लाश रख के बच्चे तालीम हासिल का चखनो करशे. पाकिस्तान के ऊपर अल्लाह का खास करम है, अल्लाह का साया इस मुल्क के ऊपर. इसलिए कि 1965 में जब जंग का ऐलान हुआ, अयूब खान ने जैसी तकरीर की ना, तो उसी तकरीर पर पहले पठानी बॉर्डर पर खड़े थे. सिर्फ पठानी, पूरी पाकिस्तानी फौज से पहले बॉर्डर पर हम पाकिस्तानी खड़े थे, इस पाकिस्तान को जो है मतलब डिफेंड करने के लिए. अल्लाह का साया इस मुल्क पर ऐसा है कि 1965 में जब हमसे 10 गुना मुल्क हिंदुस्तान, जिसके पास 10,000 जहाज है, हमारे पास 500 जहाज है, जिसके पास 10,000 टैंक, हमारे पास 500 टैंक, लेकिन फिर भी हमने उसका मुकाबला किया. क्यों? पाकिस्तान का मतलब क्या? नौजवान सो गए. पाकिस्तान का मतलब क्या? सब एक साथ लगाए, फीमेल जितने बेटी हो, मेल जितने भी बेटे हैं. पाकिस्तान का मतलब क्या? अरे यार, पठानों में बहुत ज्यादा जोर होती है. पाकिस्तान का मतलब क्या? इसका मतलब क्या? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व मा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन. थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम. Subscribe now and press the bell icon.